بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج فرائیڈے ہے جی, تو یہ فش فرائی کر رہے ہیں. پہلا پھول نکل گیا, دوسرا لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے شاہ جی, آپ کو ویڈیو بھیج دیں گے ہم. ہمارے بندے پرتی کرانے ہیں, میں بتا دوں مچھلی کب کھلائیں گے ہم. ٹھیک ہے چلو, اللہ حافظ. بہت لائٹ سے مسالے ہیں, ہلکا مسالہ ہے, مزیدار. مزہ آ گیا.